السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں ایک نایاب ویڈیو لے کر۔ کوئی بد نصیب ہی ہوگا جو اس ویڈیو کو پورا نہیں دیکھے گا۔ آج ہم آپ کو سورہ یاسین کا ایک ایسا عمل بتانے والے ہیں جو صرف آپ کو سننا ہے۔ یہ بزرگان دین کا عمل ہے، یعنی کہ بزرگ کے زمانے سے یہ عمل ہوتا ہوا آ رہا ہے۔ اگر کوئی سورہ یاسین کو صرف ایک بار پڑھے یا سنے تو اس کو 10 قرآن پاک پڑھنے یا سننے کا ثواب ملتا ہے۔ اگر کوئی بے اولاد اس سورہ کو تیز آواز سے سن لے تو اللہ اسے نیک صاحب اولاد عطا فرمائے۔ اگر کوئی شخص پریشان حال میں اس سورہ کو سنے تو اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی سورہ یاسین کی برکت سے ٹال دیتا ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے بگڑے کام کو اپنی مرضی کے مطابق بنانے کے لیے سورہ یاسین سننے سے پہلے اس بگڑے کام کو اپنے دل میں رکھ لیں، انشاءاللہ تعالی اس کا ہر بگڑا کام بن جائے گا۔ صرف آپ کو اس سورہ کو سننا ہے۔ میں نے شروع میں کہا تھا کوئی بد نصیب ہی اس ویڈیو کو ادھورا چھوڑ کر جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب جس طریقے سے اس سورہ کو سننے سے بگڑے کام بن جاتے ہیں، اسی طریقے سے اسے ادھورا چھوڑنے سے بنے ہوئے کام بگڑ بھی جاتے ہیں۔ میں یہاں آپ کو ڈرا نہیں رہا ہوں، صرف آگاہ کر رہا ہوں، آگے آپ کی مرضی ہے میرے دوستو۔ دوستو، اس سورہ کو سننے سے گھر میں بے شمار خیر و برکت ہوتی ہے، پیسوں میں برکت ہوتی ہے اور گھر میں رحمت برستی ہے۔ میرے دوستو، میں آپ کو بتاتا چلوں، جتنا ثواب اور فائدے سورہ یاسین کے پڑھنے والے کو ملتے ہیں، اتنا ہی ثواب اور فائدے سورہ یاسین کے سننے والے کو بھی ملتے ہیں۔ میرے دوستو، زندگی میں ایک مرتبہ سورہ یاسین کو پڑھنا یا سننا بہت ہی ضروری، بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ کوئی بھی کام کرتے وقت آپ اس سورہ کو سن سکتے ہیں۔ کوئی بھی کام کرتے وقت ہیڈ فون لگا لیں اور سن لیں۔ ہر وہ کام جو آپ اپنے دل میں سوچ لیں اسے سورہ یاسین سے ممکن کر سکتے ہیں۔ میرے بھائی، یہ بالکل حقیقت بات ہے۔ اب سن لیتے ہیں سورہ یاسین، اور آپ ہیڈ فون لگا لیں اور ہر الفاظ کو دھیان سے سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب
وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون آپ نے اس سورہ کو پورا سنا، مجھے امید ہے آپ کو بہت سکون ملا ہوگا۔ یہ سورہ یاسین ہے، اس کی فضیلت آپ تو جانتے ہی ہوں گے۔ آپ نے سنا، آپ کو لاکھوں کروڑوں نیکیاں مل گئیں۔ ٹھیک ہے، اب جب آپ اس ویڈیو کو آگے شیئر کر دیں گے، جب تک یہ ویڈیو چلتا رہے گا آپ کو نیکیاں ملتی رہیں گی۔ دیکھیے میرے بھائی، دنیا میں ایسا کوئی سا کام نہیں ہے جو مرنے کے بعد آپ کو نیکیاں دلائے۔ اگر کوئی ہے تو وہ ہے صدقہ جاریہ۔ تو آپ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے آگے شیئر کریں، کیونکہ جب تک یہ ویڈیو چلتا رہے گا لوگ سورہ یاسین سنتے رہیں گے اور آپ کو اس کی نیکیاں ملتی رہیں گی، اور مرنے کے بعد بھی آپ کو اس کی نیکیاں ملتی رہیں گی۔ یہ ہوتا ہے صدقہ جاریہ۔ میرے بھائی، اب آپ کی مرضی ہے، آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں یا یہیں روک کے رکھیں۔ اور میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ کو کوئی جادو، جنات یا ہوا ڈوا کا چکر ہے تو آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، اسکرین پر نمبر ہے، آپ ہمیں کال کریں اور اپنی پریشانی دور کریں۔ یا آپ کا کسی محبت کا معاملہ ہے، لو میرج کا معاملہ ہے، شادی نہیں ہو رہی ہے، شادی بندش ہے، تو آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، ہم پورا انتظام کر کے آپ کو انشاءاللہ دیں گے۔ اور گھر کی بندش ہے، دکان کی بندش ہے، ان سب معاملوں میں آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں۔ خدا حافظ۔